बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट वसीम चौधरी। प्रोग्राम है ऐवान खलक। आज एक बार फिर हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट और कालम नगार मियां हबीबुल्लाह साहब मौजूद हैं। जैसा कि आपको पता है कि इसराइल ने तबाही मचाई हुई है, क़यामत सुगरा है, वहाँ पर बहुत जो लोगों को जो शहीद किया जा रहा है, बमबारी की जा रही है, कारपेट बमिंग की जा रही है, उस पे मियाँ साहब का जो है ना वो यहाँ तजज़िया लेंगे कि मियाँ साहब इस पर क्या कहते हैं, क्या हो रहा है और आगे क्या होने वाला है। अस्सलाम वालेकुम मियाँ साहब। जी वालेकुम सलाम। मियाँ साहब, आपने देखा है कि एक हफ़्ता गुजर चुका है तकरीबन, जो है हमास और जो कह लें फ़लस्तीन के जो जंग चल रही है इसराइल की और फ़लस्तीन की, अक़वाम सलामती कौंसिल का एक इजलास हुआ जो बेनतीजा चला गया। आपको पता है वहाँ पर तो हमेशा ऐसे ही होता है, लेकिन आज फिर जो है सलामती कौंसिल का एक इजलास है, उसमें देखते हैं क्या करते हैं। लेकिन OIC कहाँ खड़ा है? इसराइल ने तो क़यामत सुगरा वहाँ पर जो बर्पा की हुई है, इस्लामी ममालिक कहाँ हैं? अमेरिका का एक बेड़ा पहुँच गया है, दूसरा बेड़ा पहुँचने वाला है। देखें, अगर OIC ज़िंदा होती तो अमेरिका के बहरी बेड़े और उसके जंगी जहाज़ों से पहले और उसके एमुनेशन से पहले जो है वो इस्लामी ममालिक का कोई इत्तेहाद जो है वो कोई उनकी मदद के लिए पहुंचा होता। लेकिन बदकिस्मती ये है कि ये OIC एक मुर्दा घोड़ा है और जो सिर्फ जमा खर्च, ज़बानी जमा खर्च के अलावा और कुछ नहीं कर सकते। और उसमें भी अब हालत ये है इस्लामी ममालिक की कि जो फैसला कुन हैसियत रखते थे उनको आलमी मालियाती इदारों के ज़रिए, उनको मुख्तलिफ ट्रीटीज़ के ज़रिए, उनको मुख्तलिफ माहदों के ज़रिए इस तरह फंसा लिया गया है कि उनके हाथ पाँव बांध दिए गए हैं और उनका जो एक आलमी किरदार होता था वो अब हमें उस तरह से नज़र नहीं आ रहा। आप इसका अंदाज़ा यहीं से लगा लें कि पाकिस्तान एक बावकार और फ़ाल मुल्क था, लेकिन पाकिस्तान के गिर्द माशी गिरदाब में इस तरह फंसाया गया, इस तरह गिर्द घेरा तंग किया गया कि अब पाकिस्तान का हमें वो बैनुल अक़वामी जो एक पोस्चर था और जो एक किरदार होता था वो हमें नज़र नहीं आ रहा। और हालत हमारी ये है कि आज एक हफ़्ता गुज़र गया और पाकिस्तान में ऐसे जैसे कुछ हुआ ही नहीं, साफ सूंघा हुआ है पाकिस्तान की सियासी जमातों को भी, पाकिस्तान की हुकूमत को भी और पाकिस्तान के अदारों को भी। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि आलम इस्लाम का क्या हाल है। बड़े-बड़े मुल्क जो हैं सिर्फ तुर्किया और ईरान जो है वो खुलकर खड़े हैं। सऊदी अरब भी इस हवाले से जो है अब उन्होंने एक स्टैंड लिया है, लेकिन पूरी उम्मे मुसलमान जो है वो जो उनको एक फौरी रिएक्शन शो करना चाहिए था वो उस तरीके से नहीं किया। और अगर किया भी है तो वो सिर्फ ज़बानी जमा खर्च है, कोई अमली तौर पर हमें कोई इक़दाम नज़र नहीं आता। अलबत्ता हमें रशिया का जो है वो एक भरपूर किस्म का जो है रद्द-ए-अमल नज़र आता है और उन्होंने बड़ी और उनकी एक वैल्यू भी है उनकी गुफ्तगू की बात की। उन्होंने कहा है कि अगर ये मामला अमेरिका यहाँ रुका ना तो फिर हम भी इसमें फ़लस्तीन की मदद करेंगे और हम भी इस जंग में कूद जाएँगे। तो ये जो ये कहा जा रहा है कि ये तीसरी आलमी जंग की शक्ल भी इख्तियार कर सकती है, तो इसमें कोई शक और शुबा नहीं है कि अगर रशिया इसमें कूदता है तो फिर लाज़मी तौर पर इसके बहुत गहरे असरात मुरत्तब होंगे, क्योंकि यूक्रेन में रशिया और यूक्रेन की लड़ाई में जो है अमेरिका और यूरोपीय यूनियन जो है वो यूक्रेन की हमायत कर रही है। और अगर यहाँ जो है वो फ़लस्तीन की मदद के लिए रशिया पहुँच जाता है और इसराइल की मदद के लिए अमेरिका तो पहुँचा ही हुआ है, तो फिर इसके जो है वो बहुत गहरे असरात मुरत्तब होंगे। लिहाज़ा आलमी सतह पर जो है बैनुल अक़वामी ताकतों को चाहिए कि वो इस जंग को आगे बढ़ने से रोकें, वरना इसके दुनिया को ये लपेट में ले सकती है। मियाँ साहब, क्या आप समझते हैं कि इस वक्त जो अमेरिका एक उसको बना के अपना स्टांस बना के जो बेड़े भिजवा रहा है कि मेरे 25 लोग जो है वहाँ पर मेरे शहरी वहाँ पर मर गए हैं, 600 से ज़्यादा जो मेरे शहरी उनको इन्होंने फ़लस्तीनियों ने होस्टेज बनाया हुआ है, उनके जैसे आर्मी के लोगों के क्या होगा? आप क्या समझते हैं कि इसमें कोई हकीकत है या अमेरिका ये उसी तरह से जैसे कहते थे कि वहाँ पर इराक़ में वो हथियार थे जो जरासीमी हथियार थे और ये थे, ये भी अब वो एक बहाना बना के यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट अपनी कर रहा है? अच्छा, बल्कि आपने जरासीमी हथियारों की बात की तो फ़लस्तीनियों पर जो है फास्फोर्स बम्बिंग की जा रही है, वो हड्डियाँ तक गला देते हैं, इतनी खौफनाक बम्बिंग कर रहे हैं। तो ये असल में तो बुनियादी तौर पर जो है ना अमेरिका और ताकत जो होती है
وہ اپنے خود اصول وضع کرتے ہیں، تو ان کے لیے تو یہ باقی انسان جو ہے وہ انسان نہیں ہے، اور ان کا شہری جو ہے وہ اس کو جواز بنا کے وہ یہ ساری کارروائی کرنا چاہتے ہیں۔ پوری دنیا میں امریکہ نے کتنے لوگ مارے ہیں، کبھی بالکل اس کا کسی نے حساب لیا ہے؟ اور کبھی بھی نہیں۔ خاص کر کے دیکھیں کہ دو جگہیں ایسی ہیں دنیا میں، ایک فلسطین اور دوسرا جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر، جی جہاں نہ تو کوئی اصول ہے، نہ ضابطہ ہے، نہ وہاں کسی کو انسانی حقوق نظر آتے ہیں۔ اتنے ظلم اور جبر ہوئے ہیں، لیکن پوری دنیا میں کہیں اس کا نوٹس نہیں لیا گیا۔ اور جب ان کے کوئی بندہ مر جاتا ہے تو پھر وہ بازو جو ہے وہ اپنے سروں پہ رکھ لیتے ہیں، اور پھر وہ شور شرابہ مچاتے ہیں، پوری دنیا کو جو ہے وہ سیکولرلی نفسیاتی طور پر جو ہے وہ ٹریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ ظلم ہو رہا ہے، اس کی آڑ میں پھر وہ جو ہے وہ اپنا کارروائی کرتے ہیں۔ ابھی یہاں پر انہوں نے کھانا پینا سارا جو ادویات سب کچھ بند کر دیا ہے، بلکہ اسکولوں کے اوپر ہاسپٹلس کے اوپر جو بمبنگ ہو رہی ہے، تب امریکہ کو کچھ نظر نہیں آ رہا۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزی ہے، اور یہ زندہ رہنے کا حق چھینا جا رہا ہے۔ بچوں کا کیا قصور ہے؟ ان پر آپ نے خوراک بند کی ہوئی ہے، ادویات، ہاسپٹل کام نہیں کر رہے، ادویات ان کو نہیں فراہم کی جا رہی، ان کے لیے بجلی پانی نہیں ہے۔ تو آپ یہ دنیا کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں کہ یہ تو بربریت کی کوئی انوکھی مثال ہے جو ہمارے سامنے نظر آ رہی ہے۔ یہ سب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو جنگ شروع ہوئی ہے یہ اسرائیل کی بقا کی جنگ ہے؟ دیکھیں یہ سب کی بقا کی جنگ ہے، یہ فلسطین کی بھی بقا کی جنگ ہے۔ انہوں نے وہ تو عرصے سے لڑ رہے ہیں نا بیچارے، جنگ آمد والا، لیکن اتنی شدت کے ساتھ آج تک کبھی کاروائی نہیں ہوئی جتنی انہوں نے فلسطینیوں نے کیا، اور حماس نے جو ہے میرا خیال ہے کہ دنیا کا ایک ریکارڈ قائم کر دیا ہے کہ دنیا کی جو، اور اسے پنجابی کہتے ہیں نا، اللہ جدوں چاہتا ہے چڑیاں ہاتھوں باز مروا دینا ہے، تو یہ اس کی مثال ایسی ہے جیسے ہاتھی والوں کے ساتھ قرآن مجید میں نا سورۃ الفیل کہ ہاتھی والوں کے ساتھ کیا ہوا تھا کہ ابابیلوں نے منہ میں کنکریاں اٹھا کر ماری تھی اور ہاتھی بسم ہو گئے تھے۔ یہ بھی اسی طرح کی ایک مثال ہے کہ دنیا کی جدید ترین ٹیکنالوجی اسرائیل کے پاس ہے، اور انہوں نے اتنے سینسرز لگائے ہوئے تھے سرحدوں پر، اور پھر ہر بندے کا فون ٹیپ ہوتا تھا، اور مخبروں کی ایک پوری فوج ظفر موج تھی جس کا جال بچھایا ہوا تھا۔ اس کے باوجود انہیں گمان بھی نہ ہو سکا کہ حماس کس قسم کی تیاریاں کر رہی ہے، اور اتنا خوفناک حملہ یہ ان کو جتنے وہ یہ سمجھتے تھے نا کہ ہم اب جو ہم پر کوئی حملہ نہیں کر سکتا، ہم جو ہے وہ ایک محفوظ ترین قوم بن چکے ہیں، یا ملک کو ہم نے محفوظ ترین بنا لیا ہے۔ یہ سارا بھرم جو ہے اللہ تعالیٰ نے ایک سیکنڈ میں جو ہے وہ توڑ دیا، اور دنیا کو دکھا دیا کہ آخری حکمت کار وہی ہے، اور سب سے بڑی طاقت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے، وہ جو چاہے کروا سکتا ہے۔ تو خاص کر کے یہ نا میرا خیال ہے کہ اس کو کیا کہتے ہیں میں بھی مارے گئے کہ یہ سمجھتے تھے کہ سعودی عرب کے ساتھ ہمارے ریلیشنز بن چکے ہیں، یو اے ای کے ساتھ بن چکے ہیں، ترکیہ کے ساتھ بن چکے ہیں، اور سعودی عرب جو ہے وہ ایران کو جو ہے آن لائن کیے ہوئے ہیں، اور امریکہ نے جو ہے وہ سب اسلامی ممالک کو جو ہے وہ سیدھا کر لیا، اور پاکستان پر بھی جو ہے وہ پریشر تھا، اور اندر کھاتے باتیں چل رہی تھیں اسرائیل کو تسلیم کرنے کی۔ تو وہ انہوں نے سمجھا تھا کہ ہم بہت محفوظ ہو چکے ہیں، ہمیں جو ہے وہ محفوظ بنا دیا گیا ہے، لہٰذا وہ تو یہ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے کہ کوئی اس قسم کا حملہ، بلکہ وہ حملے کی اب تصور نہیں کر سکتے تھے۔ تو اتنا خوفناک حملے نے جو ہے نا ان کو ہلا کر رکھ دیا۔ اب یہ جو ایک بین الاقوامی ایک ایجنڈا تھا کہ اسرائیل کو عرب ممالک سے تسلیم کرانا اور باقی جگہوں سے بھی تسلیم کرانا، وہ ایجنڈا جو ہے اب خاک میں مل گیا۔ اب بین الاقوامی سطح پر دوبارہ اثر نو جو ہے وہ پکٹس لگائی جائیں گی، اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے رابطے کیے جائیں گے۔ نئی صورتحال میں جو ہے یہ مسئلہ دب نہیں گیا، یہ دوبارہ زندہ ہو گیا۔ میاں صاحب، ابھی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ OIC کا جو اجلاس منگل والے دن جو سعودی عرب نے بلوایا، تو اس سے کوئی توقعات ہیں؟ اور اس وقت جو پاکستان نے جو چپ سادھ رکھی ہے بالکل، کیا پاکستان کو چپ رہنا چاہیے؟ تو پاکستان کو اس وقت کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ پاکستان کو حضرت قائد اعظم کے فرمودات کے مطابق فلسطین کا کیس لڑنا چاہیے۔ آپ کو یاد ہوگا تو ہم تو یوم القدس منایا کرتے تھے، اور ہر نماز کے بعد اور ہر اجتماع کے بعد ہم فلسطین کی آزادی کی دعائیں مانگا کرتے تھے،
اور آج حالت یہ ہے کہ ہم جو ہے بات کرنے کے لیے تیار نہیں. تو پاکستان کی حکومت کو چاہیے کہ وہ اپنا فرض پورا کرے اور جو حضرت قائد اعظم نے فلسطین کے حوالے سے کہا تھا اسی پالیسی کو آگے لے کر بڑھے. اور میں مسلمان سے بھی کہوں گا کہ وہ عالم اسلام کو چاہیے کہ وہ ایک تھریٹ دے باقاعدہ طور پر کہ اگر یہ جنگ بندی نہ کی گئی اور اسرائیل نے اپنا ظلم بند نہ کیا اور امریکہ نے اس کی پشت پناہی ختم نہ کی تو ہم بھی پھر آزاد ہوں گے اور ہم بھی جو ہے فلسطین کے ساتھ کھڑے ہوں گے. پھر پاکستان پوری اقوام مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ پھر اس کے لیے جو ہے وہ ایک اسٹریٹجی اپنائے اور باقاعدہ طور پر اس کا عملی مظاہرہ بھی کرے. جی بہت شکریہ میاں حبیب اللہ صاحب، سینئر جرنلسٹ اور کالم نگار ہمارے ساتھ تھے. فلسطین کے جو حالات ہیں ان پہ ہم نے تبصرہ کیا. انشاءاللہ نیکسٹ جو بھی حالات ان کے لیے پھر حاضر ہوتے رہیں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.